الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الله أكبر أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونه من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون یہ آیت جو میں نے تلاوت کی ہے اس میں خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا ولی ہے جو ایمان لانے والے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ ولی ہونے کا حق ادا کرتے ہوئے انہیں اندھیروں سے نور کی طرف نکالتا ہے. یہ آیت پہلے بھی کسی خطبے میں ذکر ہو چکا ہے اس کا, لیکن وہاں لفظ ولی اور اللہ تعالیٰ کی صفت ولی کے حوالے سے یہ ذکر ہوا تھا, لیکن آج میں اللہ تعالیٰ کی جو صفت نور ہے یا لفظ نور جو ہے اس کے حوالے سے بات کروں گا. نور اللہ تعالیٰ کی لغات میں لکھا ہے کہ نور اللہ تعالیٰ کی صفات حسنہ میں سے ایک صفت ہے, اور النور ابن اثیر کے نزدیک وہ ذات ہے جس کے نور کے ذریعے جسمانی اندھا دیکھتا ہے اور گمراہ شخص اس کی دی ہوئی سمجھ سے ہدایت پاتا ہے. یہ لسان العرب نے یہ معنی لکھے ہیں, پھر اسی طرح لسان میں دوبارہ لکھا ہے کہ بعض کے نزدیک نور سے مراد وہ ذات ہے جو خود ظاہر ہے اور جس کے ذریعے سے ہی تمام اشیاء کا ظہور ہو رہا ہے, اور بعض کے نزدیک نور سے مراد وہ ہستی ہے جو اپنی ذات میں ظاہر ہے اور دوسروں کے لیے بات کو ظاہر کرتی ہے. پھر لسان میں لکھا ہے, ابو منصور کہتے ہیں کہ نور اللہ, نور اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ آپ فرماتا ہے اللہ نور السماوات والارض. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے بعض کا خیال ہے کہ اس کے معنی ہیں کہ اللہ ہی ہے جو آسمان میں رہنے والوں اور زمین میں رہنے والوں کو ہدایت دینے والا ہے, اور بعض کے نزدیک مثل نور ہی کا مشکات ان فیہا مصباح کا مطلب ہے کہ مومن کے دل میں اس کی ہدایت کے نور کی مثال تاک میں رکھے ہوئے چراغ کسی ہے. النور اس پھیلنے والی روشنی کو کہتے ہیں جو اشیاء کے دیکھنے میں مدد دیتی ہے, اور یہ دو قسم کی ہوتی ہے, دنیاوی
اور اخروی. پھر کہتے ہیں کہ نور دنیاوی پھر دو قسم کا ہوتا ہے، ایک وہ نور جس کا ادراک بصیرت کی نگاہ سے ہوتا ہے، اور یہ وہ نور ہے جو الہی امور میں بکھرا پڑا ہے، جیسے نور عقل اور نور قرآن. اہل لغت بیان کرتے، لغت جو ہیں یہ اس کے معنی بیان کرتے ہوئے بعض آیات کا حوالہ بھی دیتے ہیں. مثلا نور الہی کے متعلق اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، یعنی تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے نور اور کتاب مبین آ چکی ہے.